قال الماء المستعمل لا يطهر الأحداث خلافا لمالك والشافعي رحمهما الله تعالى هما يقولان إن الطهور ما يطهر غيره مرة بعد أخرى كالقطوع وقال زفر وهو أحد قولي الشافعي رحمهما الله تعالى إن كان المستعمل متوضيا فهو طهور وإن كان محدثا فهو طاهر غير طهور. پانی سے متعلقہ مسائل چل رہے ہیں بھائی. گزشتہ سبق میں آپ نے پڑھا تھا کہ ماء قلیل جو ہے اس میں نجاست گرے تو وہ نجس ہو جائے گا اور ماء کثیر کے اندر نجاست گرے تو وہ نجس نہیں ہوگا الا یہ کہ اس پانی میں نجاست کا اثر دکھائی دے بھائی. اور پھر آپ نے یہ بھی پڑھا کہ کوئی ایسی چیز پانی میں گر کر مری ہے جس میں بہنے والا خون نہیں ہے تو یہ پانی کو نجس نہیں کرے گا. اور اسی طرح وہ چیزیں جو پانی کے اندر رہتی ہیں پانی کے اندر زندگی گزارتی ہیں وہ بھی پانی کو فاسد نہیں کرتی. وہ پانی میں مر جائیں تو وہ پانی کو فاسد نہیں کرتی. آج آپ کو ماء مستعمل کے بارے میں بتلائیں گے بھائی. ماء مستعمل, ماء مستعمل یعنی استعمال شدہ پانی بھائی, استعمال شدہ بھائی. دیکھیے ایک پانی وہ ہے جس سے کسی پاک چیز کو دھویا گیا, یاد رکھیے یہ پاک ہے اور اس سے پاکی حاصل کرنا جائز ہے. مثلا آپ نے پانی سے صاف پلیٹ کو دھو لیا یا صاف کپڑے کو دھو لیا تو یہ دھونے کے بعد جو پانی بچا ہے یہ اب بھی پاک ہے بھائی, تو یہ بالاتفاق پاک ہے, اس میں تو بحث ہی نہیں. اور وہ پانی جس کے ساتھ نجاست کو دھویا گیا وہ پانی بالاتفاق نجس ہے, اس کے بارے میں بحث ہی نہیں. یہاں صرف آپ کو بتلائیں گے کہ اگر کوئی شخص کسی پانی کے ساتھ وضو کر لیتا ہے تو یہ جو وضو کرنے کے بعد استعمال شدہ پانی یہ کسی برتن میں اکٹھا ہو گیا تو کیا اس کے ساتھ دوبارہ طہارت حاصل کی جا سکتی ہے یا دوبارہ طہارت حاصل نہیں کی جا سکتی؟ یہ ماء مستعمل بھائی, اس کے بارے میں بتلائیں گے بھائی. ماء مستعمل کہتے کس کو ہیں آگے تاریخ بھی صاحب ہدایہ ذکر کریں گے, آپ یہیں پر سمجھ لیجئے بھائی. یہ جو ماء مستعمل یہ بتلائیں گے آپ کو, اس سے مراد وہ پانی ہے جس کے ذریعے آپ نے نجاست حکمیہ کو دور کیا ہو یا بطور قربت کے آپ نے اس کو استعمال کیا ہو. ماء مستعمل کسے کہتے ہیں؟ جس سے آپ نے نجاست حکمیہ کو دور کیا ہو یا اسے قربت حاصل کرنے کے لیے استعمال کیا ہو. دونوں صورتوں میں یہ پانی کیا ہے؟ مستعمل ہے بھائی. آپ نے نجاست حکمیہ کو پانی سے دور کیا, مثلا آپ بے وضو تھے اور آپ نے پانی کے ساتھ وضو کیا, پانی کے ساتھ, تو دیکھیے اس پانی سے جب وضو کیا آپ کا وضو ہوا یا نہیں ہوا؟ آپ کا وضو تو ہو گیا, تو یہ جس پانی سے آپ نے طہارت حاصل کی اور نجاست حکمیہ تھی بدن پر اس کو آپ نے پانی کے ذریعے دور کر دیا, یہ ہے ماء مستعمل بھائی. یہ کیا ہے؟ ماء مستعمل بھائی. بدن پر کوئی نجاست نہ لگی ہوئی ہو, کیونکہ اگر بدن پر نجاست لگی ہوئی تھی تو پھر تو وہ نجاست پانی کے اندر آ گئی بھائی, اور اس کا حکم پیچھے بیان ہو چکا کہ ماء قلیل کے اندر اگر نجاست گر جائے تو وہ نجس ہو جاتا ہے بھائی, اس کی تو بات ہی نہیں ہے. یہ کہ آپ کے بدن پر کوئی ظاہری نجاست نہیں لگی ہوئی تھی, صرف نجاست حکمیہ تھی, آپ بے وضو تھے صرف بھائی, اس پانی کو آپ نے استعمال کر لیا تو یہ کیا ہے؟ ماء مستعمل ہے. اس کو یہ جو پانی استعمال شدہ اکٹھا ہو گیا برتن کے اندر یہ ماء مستعمل جس میں کوئی ظاہری نجاست نہیں ملی ہوئی, ظاہری نجاست نہیں ملی ہوئی بھائی. یا اسی طرح غسل کا پانی جمع ہوا برتن کے اندر بھائی, اب بدن پر کوئی نجاست نہ ہو بھائی, کیونکہ اگر نجاست تھی بدن پر پھر تو وہ اس کا حکم پہلے بیان ہو چکا کہ نجاست سے پانی کیا ہو جاتا ہے؟ نجس.
تو یہ وہ صورت بیان ہو رہی ہے جب بدن پر کوئی نجاست نہ ہو، صرف آپ نے اس سے نجاست حکمیہ کو دور کیا ہو اس پانی کے ذریعے. تو دیکھا اس صورت میں آپ نے دیکھا نجاست حکمیہ آپ کے بدن سے دور ہو چکی اس پانی کی وجہ سے، اور یہ پانی جو اکٹھا ہوا برتن میں یہ ماء مستعمل ہے. یا اسی طرح آپ نے وضو کیا لیکن آپ کا پہلے سے وضو تھا، مثلا آپ نے عصر کے وقت وضو کیا تھا اور نماز پڑھی، مغرب کا وقت آیا تو ابھی آپ کا وضو ہے، لیکن آپ فضیلت حاصل کرنے کے لیے کیا کر لیتے ہیں، دوبارہ وضو کر لیتے ہیں. اب تو نجاست حکمیہ بھی بدن پر نہیں تھی اور آپ نے پانی سے وضو کیا اور یہ پانی برتن میں یا کسی چیز میں اکٹھا ہو گیا تو بھی یہ ماء مستعمل ہے، کیونکہ اس کے ذریعے قربت حاصل کی گئی، یعنی ایک عبادت کو ادا کیا گیا. بھائی کس کو ادا کیا گیا؟ ایک عبادت کو ادا، کیونکہ آپ نے نیت کر لی. بھائی آپ نے پڑھا ہے وضو کے اندر دو حیثیتیں ہیں، ایک عبادت ہونے کی حیثیت ہے، ایک مفتاح للصلاه ہونے کی حیثیت ہے. اگر آپ نیت کریں گے تو پھر یہ مفتاح للصلاه بھی بنے گا اور آپ کو اس کا ثواب بھی ملے گا، تو یہ عبادت بن جائے گا. اور اگر آپ طہارت کی نیت نہیں کرتے، ویسے ہی پانی کے پاس بیٹھے ہوئے تھے اور آپ نے بغیر نیت کے ہی ویسے ہی ٹھنڈک حاصل کرنے کے لیے وضو والے سارے اعضاء کو دھو لیا، تو آپ بغیر نیت کے وضو ہوا، وضو تو آپ کا ہو گیا، کیونکہ پانی تو کیا ہے، نجاست کو ختم کرنے والا ہے. تو نجاست چاہے حقیقی ہو چاہے حکمی ہو، پانی اس کو ختم کر دے گا، لیکن چونکہ آپ نے نیت نہیں کی آپ کو ثواب نہیں ملے گا، آپ کو ثواب نہیں ملے گا. لیکن نجاست حکمیہ آپ کے بدن سے دور ہو گئی یا نہیں ہو گئی؟ اس کی وجہ سے دور ہو گئی، اب اس کے لیے آپ نماز پڑھ سکتے ہیں. تو بعض اوقات وضو وہ عبادت بھی بنے گا اور مفتاح للصلاه بھی ہوگا، جب آپ نے کیا کیا ہو، باقاعدہ نیت کے ساتھ وضو کیا ہو، تو عبادت بھی ہو گئی اور اس سے نماز بھی پڑھ سکتے ہیں، تو یہ مفتاح للصلاه بھی ہوا، نماز ادا ہو سکتی ہے. اور اگر آپ نے نیت نہیں کی تو پھر طہارت تو حاصل ہو گئی، مفتاح للصلاه تو یہ بن گیا، لیکن عبادت نہ بنا، آپ کو ثواب نہیں ملے گا. تو میں صورت بیان کر رہا ہوں کہ آپ کا وضو تھا اور مغرب کی نماز کا وقت آیا، آپ نے فضیلت حاصل کرنے کے لیے باقاعدہ نیت کے ساتھ دوبارہ وضو کر لیا، تو یہ وضو عبادت ہے یا نہیں؟ بھائی افضل کیا ہے؟ ہر نماز کے لیے نیا وضو کیا جائے، افضل یہ صورت ہے. اگرچہ یہ بھی جائز ہے کہ ایک ہی وضو سے جب تک وہ ہے آپ جتنی نمازیں چاہیں پڑھ سکتے ہیں، لیکن افضل یہ ہے کہ ہر نماز کے لیے علیحدہ وضو کیا جائے. تو آپ نے افضل صورت پر عمل کیا اور نیت کے ساتھ وضو کیا ہے، تو یہ وضو کیا بن گیا؟ عبادت تو بن گیا، عبادت بن گیا بھائی، تو اس سے اللہ کا قرب حاصل ہوا. تو یہ جو پانی مستعمل برتن میں جمع ہو گیا، اس کے ذریعے اگرچہ نجاست حکمیہ کو دور نہیں کیا گیا، کیونکہ بدن نجاست حکمیہ تو تھی ہی نہیں، آپ بے وضو تو تھے ہی نہیں، وضو تو آپ کا پہلے سے تھا، تو اس کے ذریعے حدث کو تو دور نہیں کیا گیا، لیکن کس لیے استعمال کیا گیا؟ بطور عبادت کے، قربت کے لیے، اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے، تو یہ بھی ماء مستعمل ہے. حاصل یہ کہ یہاں ماء مستعمل آیا، ماء مستعمل سے وہ پانی مراد ہے جس کے ذریعے نجاست حکمیہ کو دور کیا گیا ہو یا اسے قربت کے طور پر استعمال کیا گیا ہو. چاہے دونوں چیزیں جمع ہو جائیں، چاہے دونوں میں سے ایک پائی جائے، دونوں چیزیں جمع ہو جاتی ہیں. بعض اوقات بھائی آپ نے نیت بھی کی ہے اور آپ بے وضو بھی تھے، اب وضو کریں گے، سوا عبادت بھی بن گیا اور نجاست حکمیہ بھی آپ کے بدن سے زائل ہو گئی، دونوں چیزیں پائی گئیں. اور کبھی صرف کیا ہوگا، نجاست حکمیہ تو بدن سے دور نہیں لیکن بھائی دو چیزیں ہیں نا، ماء مستعمل کسے کہیں گے جس سے، دوبارہ توجہ سے بھائی، جس سے دو چیزوں میں سے ایک کم از کم ضرور حاصل ہو، یا تو اس کی وجہ سے بدن سے نجاست حکمیہ دور ہو جائے یعنی حدث دور ہو جائے، یا اس کے ذریعے اسے کس لیے کیا گیا ہو، بطور قربت کے استعمال کیا گیا ہو،
نجاست دور ہو نجاست حکمیہ یا قربت کے لیے اس کو استعمال کیا گیا ہو، دونوں کیا ہیں؟ دونوں صورتوں میں جو پانی جمع ہوگا وہ کیا ہے؟ وہ ماء مستعمل ہے. اب اس میں یہ بھی ممکن ہے صرف نجاست حکمیہ بدن سے دور ہو اور ثواب نہ ملے جب نیت نہ کی ہو. دوسری صورت، عبادت تو بنے لیکن نجاست بدن سے دور نہ ہو، کیونکہ نجاست حکمیہ بدن پر ہے ہی نہیں، آپ دوبارہ وضو پر وضو کر رہے ہیں بھائی. صورت سمجھ میں آگئی؟ تیسری صورت، دونوں اس کے اندر پائے جائیں، بدن سے نجاست حکمیہ بھی دور ہو اور عبادت کا ثواب بھی ملے. وہ کب؟ جب آپ بے وضو تھے اور آپ نے باقاعدہ نیت کے ساتھ کیا کیا ہے، وضو کو ادا کیا ہے. تو بہرحال ماء مستعمل وہ ہے جس کے لیے نجاست حکمیہ کو دور کیا گیا ہو یا اس کو قربت کے لیے استعمال کیا گیا ہو. تو ان دونوں میں سے چاہے ایک چیز پائی جائے یا چاہے دونوں چیزیں پائی جائیں، یہ ماء مستعمل ہوگا بھائی. کیا ہوگا؟ ماء مستعمل. بھائی وضو پر وضو کا ذکر آیا، یاد رکھنا ایک مسئلہ، وضو پر وضو تب افضل ہے اور تب اس کا ثواب ہے جب پہلے وضو سے کم از کم ایک عبادت ادا کر لی گئی ہو. عبادت کوئی بھی عبادت، چاہے نفلی عبادت ہو، دو نفل بھی کر پڑھ لیں آپ تو بس عبادت ہو گئی. اگر ایک بھی عبادت ادا نہیں کی گئی اور پھر آپ وضو پر وضو کرتے ہیں، مثلا آپ نے ظہر کے وقت نماز کے بعد کسی وقت وضو کر لیا، کیا کر لیا؟ وضو کر لیا. ابھی نماز میں ایک گھنٹہ باقی تھا، آپ نے ویسے ہی وضو کر لیا. اب جب نماز عصر کی نماز کا وقت آیا، آپ دوبارہ وضو پر وضو کرتے ہیں فضیلت حاصل کرنے کے لیے. اگرچہ آپ نے پچھلے وضو سے کوئی عبادت ادا نہیں کی، یاد رکھیے اس صورت میں یہ اسراف ہے بھائی. صورت میں کیا ہے؟ اسراف ہے. یہ آپ پانی ضائع کر رہے ہیں، فضیلت آپ کو نہیں ملے گی بھائی. فضیلت کے لیے کیا ضروری؟ کہ کم از کم پہلے وضو سے ایک، جب یہاں پر جب ایک بھی عبادت نہیں ادا کی تو دوبارہ نیا وضو کرنے کی کیا ضرورت ہے بھائی؟ اسی وضو سے کیا کر لو؟ نماز پڑھ لو. لیکن اگر آپ دوبارہ کرتے ہیں، دوبارہ وضو کر کے نماز پڑھتے ہیں، تو فضیلت نہیں حاصل ہوئی بلکہ آپ نے اسراف کیا، پانی کو ضائع کیا بھائی. پچھلا وضو تھا، ایک بھی عبادت نہیں ادا کی اور پھر دوبارہ وضو آپ کر رہے ہیں بھائی، تو یہ اسراف کر رہے ہیں بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ جو ماء مستعمل ہے، جو جس کے ذریعے قربت حاصل کی گئی ہے یا نجاست حکمیہ کو بدن سے دور کیا گیا ہے، اور خود اس پانی کے اندر کوئی نجاست نہیں، بدن پر کوئی نجاست نہیں تھی، ورنہ اس کا حکم پیچھے گزر چکا بھائی، یہ ماء مستعمل ہے. اس کی تفصیل اب بیان کرنے لگے ہیں. کہتے ہیں الماء المستعمل لا يطهر الاحداث، کہ ماء مستعمل جو ہے، استعمال شدہ پانی جو ہے، لا يطهر الاحداث، یہ حدثوں کو پاک نہیں کرتا. یعنی اس مستعمل پانی کے ذریعے آپ دوبارہ وضو کرنا چاہتے ہیں کسی موقع پر، یا اس کے ذریعے غسل کرنا چاہتے ہیں، تو یاد رکھیے اگر آپ کو حدث لاحق ہے تو وہ حدث پاک نہیں ہوگا. اس پانی سے آپ دوبارہ وضو، آپ نے وضو کر کے وضو کیا تھا، یہ پانی جمع ہو گیا، بعد میں وضو ٹوٹا، اب آپ اسی پانی سے دوبارہ وضو کرنا چاہتے ہیں، نہیں بھائی، یہ حدث کو پاک نہیں کرے گا. اسے کر بھی لیں وضو ہو گئی، آپ اسی طرح بے وضو ہیں بھائی. آپ اسے دوبارہ غسل کرنا چاہتے ہیں، غسل کا پانی جمع ہوا تھا، تو یاد رکھیے ماء مستعمل ہے بھائی. اب اس سے دوبارہ آپ جنابت کی صورت آ گئی اور آپ نے غسل کرنا چاہتے ہیں، آپ نے بے شک اس سے غسل کر لیں، لیکن ابھی بھی آپ اسی طرح جنبی کے جنبی ہیں بھائی، آپ کو پاکی حاصل نہیں ہوئی. مسئلہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ یہ معنی ہے الماء المستعمل لا يطهر الاحداث، کہ ماء مستعمل جو ہے وہ حدثوں کو پاک نہیں کرتا. خلافا لمالک و شافعی رحمہم اللہ، بخلاف امام مالک اور امام شافعی رحمہم اللہ کے، وہ فرماتے ہیں ماء مستعمل سے بھی دوبارہ استعمال کرے تو آدمی پاک ہو جائے گا. دلیل ان کی یہ ہے کہ قرآن میں پانی کو اللہ نے طہور فرمایا ہے، وانزلنا من السماء ماء طہورا، طہور فرمایا ہے، اور طہور فعول وزن ہے، مبالغے کا صیغہ، تو طہور کا معنی ہوگا بار بار پاک کرنے والا. جیسے قطوع، قطوع قاف، یہ متن میں آ رہا ہے ہدایہ کے، قطوع قطوع کے معنی ہیں کہ بار بار کاٹنے والا،
تو جیسے قطعو کا معنی بار بار کاٹنے والا تھا، اسی طرح طہور بھی اسی وزن پر ہے، تو اس کا معنی ہوگا بار بار صاف کرنے والا، بار بار پاک کرنے والا۔ تو ایک دفعہ وضو کر چکے ہیں، اب یہ جمع ہو گیا برتن کے اندر، آپ دوبارہ وضو کرنا چاہتے ہیں، آپ اس سے اب بے وضو ہونے کے بعد آپ دوبارہ وضو کر لیں، پھر آپ کو پاک کر دے گا، پھر تیسری دفعہ پھر وضو کرنا چاہتے ہیں، پھر آپ کو پاک کر دے گا، کیونکہ یہ طہور ہے پانی بھائی، یہ بار بار پاک کرنے والا ہے۔ بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں ہما یقولانی، وہ فرماتے ہیں ان طہورا ما یطہر غیرہ مرۃ بعد اخرى، کہ طہور جو ہے وہ چیز ہے، وہ پانی ہے جو پاک کرے غیرہ اپنے غیر کو، اپنے علاوہ کو، مرۃ بعد اخرى، ایک مرتبہ کے بعد پھر بھائی، ایک مرتبہ کے بعد یعنی بار، ایک مرتبہ کے دوبارہ پاک کرے یعنی بار بار پاک کرے، کل قطوع، جیسے قطوع ہے جس کے معنی بار بار کاٹنے والا، یہ ان کی دلیل ہے۔ آگے ہمارے دلائل بھی ذکر ہوں گے، اور لیکن بہرحال یہ ان کی دلیل کا یہ جواب علماء دیتے ہیں کہ آپ کا یہ کہنا کہ طہور قطوع کی طرح ہے، طہور اور قطوع کا معنی ہے بار بار کاٹنے والا، تو طہور کا معنی بھی کیا ہوا، بار بار پاک کرنے والا، تو ہم کہتے ہیں یہ تو آپ لغت میں قیاس کر رہے ہیں، کس میں، لغت زبان کے اندر قیاس کر رہے ہیں کہ ایک لفظ کا یہ معنی ہے، لہذا اس جیسا جو لفظ آیا اس کا بھی یہی معنی ہونا چاہیے، حالانکہ لغت میں قیاس نہیں صحیح، لغت کے اندر سماع مبنی ہو پر مبنی ہوتی ہے، کہ سنا ہو آپ نے اس معنی میں، لوگوں نے کیا کیا ہو، اس لفظ کو استعمال کیا ہو، پھر ہی درست ہوگا کہ اس کو بار بار پاک کرنے والا قرار دیا جائے۔ اور ائمہ لغت میں سے کسی نے طہور کا یہ معنی بیان نہیں کیا کہ وہ کیا ہو، بار بار پاک کرنے والا ہو، ائمہ لغت سے یہ معنی منقول نہیں بھائی۔ یہ تو تھا امام مالک اور امام شافعی رحمہ اللہ کا مسلک بھائی، وہ فرماتے ہیں مائے مستعمل سے دوبارہ سے بارہ وضو کرنا، طہارت حاصل کرنا جائز ہے۔ وقال زفر، اور امام زفر فرماتے ہیں وہو احد قولی الشافعی رحمہ اللہ، اور یہی ایک قول ہے امام شافعی رحمہ اللہ کا بھی، ان کان المستعمل متوضیا، اگر استعمال کرنے والا باوضو تھا، بھئی امام زفر فرماتے ہیں ان کا مذہب سمجھ لیجئے، امام زفر فرماتے ہیں یہ جو مائے مستعمل ہے اس میں دیکھو کہ اس کو کس نے استعمال کیا، کس نے اس سے وضو کیا، اگر جس نے وضو کیا اس سے وہ پہلے سے ہی باوضو تھا، صرف فضیلت کے لیے اس نے اس پانی کو اس سے دوبارہ وضو کیا تھا، تو اس صورت کے اندر یہ پانی جو ہے یہ طاہر ہے بھائی، اور مطہر بھی ہے، طاہر بھی ہے اور یعنی طہور بھی ہے، طاہر بھی ہے اور بھائی وہ شخص جب پہلے سے ہی باوضو تھا تو پانی کے اندر نہ نجاست حقیقیہ آئی نہ نجاست حکمیہ اس سے دور ہوئی ہے، لہذا یہ ابھی بھی طہور ہی ہے، اسی طرح پاک ہے، پاک کرنے والا ہے جیسے پہلے پاک کرنے والا تھا۔ اور اگر وضو کرنے والا جس نے اس سے پہلی دفعہ وضو کیا تھا وہ بے وضو تھا، کیا تھا، بے وضو، اور اس کے ذریعے اس نے وضو اور پاکی حاصل کی ہے، تو اس صورت میں اب یہ طاہر تو ہے یہ استعمال شدہ پانی لیکن طہور نہیں، خود تو پاک ہے لیکن دوسرے کو پاک نہیں کرے گا، اب اس سے دوبارہ کوئی طہارت کرنا چاہے تو وہ درست نہیں ہے بھائی۔ صورت سمجھ میں آ گئی، معلوم ہو استعمال کرنے والا اگر پہلے سے باوضو تھا تو یہ ماں کیا ہے، پہلے بھی پاک کرنے والا تھا اب بھی کیا ہوگا، پاک کرنے والا، اور اگر پہلے جو اس نے پہلی دفعہ استعمال کیا وہ بے وضو تھا اس کے ذریعے اس نے اپنے بدن سے نجاست حکمیہ کو دور کیا ہے، تو اس صورت میں اب یہ پانی اس کا درجہ گر گیا، اب یہ طاہر تو ہے لیکن طہور نہیں، پاک تو ہے لیکن دوسرے کو پاک نہیں کرے گا، آپ اس سے وضو اب کر بھی لیں آپ کا وضو نہیں ہوگا اس سے بھائی۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ کہتے ہیں وقال زفر وهو احد قولی الشافعی رحمهم اللہ تعالی، اور امام زفر فرماتے ہیں اور یہی ایک قول ہے امام شافعی رحمہ اللہ کا، ان کان المستعمل، مستعمل استعمال کرنے والا، ان کان المستعمل متوضیا، اگر وہ پانی استعمال کرنے والا باوضو تھا
فہو طہور، تو یہ پانی کیا ہے؟ یہ ماء مستعمل طہور ہے، اب بھی پاک کرنے والا ہے. وَإِن كَانَ مُحْدِثًا، اور اگر وہ مستعمل کیا تھا، استعمال کرنے والا محدث تھا، بے وضو تھا، فَهُوَ طَاهِرٌ غَيْرُ طَهُورٍ، طاہرٌ موصوف، غیر طہورٍ اس کے صفر جی. تو موصوف سے پہلے کیا لائیں گے؟ ایسا. فَهُوَ طَاهِرٌ، تو وہ ایسا پاک ہے، غیر طہورٍ، جو پاک کرنے والا نہیں ہے، یعنی خود تو پاک ہے لیکن پاک کرنے والا نہیں ہے. لِأَنَّ الْعُزْوَ طَاهِرٌ حَقِيقَةً بَيْ، یہاں سے وجہ ذکر کر رہے ہیں کہ اگر بے وضو تھا اور اس نے پانی کو استعمال کیا تھا تو آپ نے پانی کو کیا قرار دیا؟ طاہر غیر طہور. کیا قرار دیا؟ غیر طہور، یا یوں کہو آسان لفظوں میں طاہر غیر مطہر قرار دیا، طاہر غیر مطہر. اس کی کیا وجہ ہے؟ وہ وجہ ذکر کرنے لگے ہیں، کہتے ہیں لِأَنَّ الْعُزْوَ طَاهِرٌ، کیونکہ عضو جو تھا وہ پاک تھا، حقیقتاً بھائی بھائی جس نے اس سے وضو کیا تھا وہ تھا تو بے وضو، بے وضو تھا، لیکن کیا بدن پر کوئی حقیقی نجاست لگی تھی؟ حقیقی نجاست نہیں لگی تھی، تو بائی اعتبار پانی کو پاک کہنا چاہیے. اور لیکن چونکہ اس کے ذریعے اس نے نجاست حکمیہ کو دور کیا ہے، یعنی ایک ایسی چیز کو جس کو شریعت نے کیا قرار دیا ہے؟ نجاست قرار دیا، جس پر شریعت نے، جس آدمی پر نجاست کا حکم لگایا تھا اس کو، نجاست حکمیہ کو اس کے ذریعے دور کیا گیا ہے، تو بائی اعتبار اس کو نجس کہنا چاہیے. کیا کہنا چاہیے؟ اس کو ناپاک کہنا. بدن پر کوئی نجاست نہیں، اس اعتبار سے دیکھا جائے تو پانی کو پاک کہنا چاہیے، یہ استعمال شدہ پانی جو ہے. اور بائی لحاظ دیکھا جائے کہ اس کے ذریعے اس نے نجاست حکمیہ کو دور کیا ہے، تو اس پانی کو کیا کہنا چاہیے؟ ناپاک کہنا چاہیے. تو ہم نے کہتے ہیں دونوں مشابہتوں پر عمل کیا اور اس کو طاہر غیر مطہر قرار دیا. طاہر قرار دیا اس اعتبار سے کہ اس میں کوئی نجاست حقیقیہ تو نہیں ہے بھائی، لہذا کیا ہے؟ طاہر. اور غیر مطہر قرار دیا کیوں؟ کہ اس کے اندر، اس کے ذریعے کیا دور کر چکا ہے؟ وہ نجاست حکمیہ اس کے ذریعے دور کر چکا ہے. تو ہم نے دونوں مشابہتوں پر عمل کیا. دلیل سمجھ میں آئی ان کی بھائی؟ کہتے ہیں لِأَنَّ الْعُزْوَ طَاهِرٌ حَقِيقَةً، اس لیے کیونکہ عُزْ جو تھا وہ تو پاک تھا باعتبار حقیقت، یعنی اس کا ہر عُزْ کیا تھا؟ پاک تھا حقیقت کے اعتبار سے، کوئی نجاست ان پر نہیں لگی تھی. وَبِعْتِبَارِهِ يَكُونُ الْمَاءُ طَاهِرًا، اور اس اعتبار سے تو پانی پاک ہوگا. لَكِنَّهُ نَجِسٌ حُكْمًا، لیکن عُزْ حکم کے اعتبار سے نجس، ناپاک تھا. شریعت نے کیا کہا تھا؟ یہاں کیا آ چکی ہے؟ نجاست آ چکی، تو وہ باعتبار حکم کے ہے، یعنی نجاست حکمیہ ہے. وباعتبار ہی یقون الماء نجسا، اور اس کے اعتبار سے، نجاست حکمیہ کے اعتبار سے پانی کیا ہو چکا ہے؟ پانی نجس ہوگا. فقلنا، پس ہم قائل ہوئے، ہم نے کہا بانتفاء الطہوریت، کہ طہوریت کیا ہو گئی؟ منتفی ہو گئی. تو ہم قائل ہوئے انتفاء طہوریت کے، کہ طہوریت منتفی ہو چکی، اب مطہر نہیں ہے یہ. وبقاء الطہارت، اور اس بات کے قائل ہوئے کہ طہارت ابھی بھی پاک تو ہے لیکن پاک کرنے والا نہیں ہے. عملا بالشبہین، عمل کرتے ہوئے دونوں مشابہتوں پر. شبہین پڑھنا اس لفظ کو بھائی یاد رکھیے، یہ لفظ عام استعمال ہوتا ہے، اور اس میں شبہن بھی لفظ آتا ہے اسی صورت میں، اور شبہن بھی آتا ہے، شبہن بھی اور شبہن. شبہن کا معنی ہوتا ہے مثل، مثل، اور شبہن یہ مصدر ہے، اس کے معنی ہوتے ہیں مشابہت. شبہن آئے تو اس کا کیا معنی ہوتا ہے؟ مثلن، مثل بھائی. اور شبہن کا کیا معنی ہے؟ مشابہت. تو آپ موقع محل دیکھ لیں، جہاں مثل والا معنی بنتا ہو وہاں شبہن پڑھیں، اور جہاں مشابہت والا معنی بنتا ہو صحیح وہاں کیا پڑھیں گے؟ شبہن. تو یہاں بھی شبہن مناسب بنتا ہے بھائی. عملا بشبہین، بشبہین، عمل کرتے ہوئے دونوں مشابہتوں پر. یہ امام زفر کا مذہب گزرا، آگے امام محمد رحمہ اللہ کا مذہب آ رہا ہے. وقال محمد رحمہ اللہ وهو روایت عن ابی حنیفہ هو طاہر غیر طہور،
اور امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں, اور یہی ایک روایت ہے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ سے بھی کہ ہوا طاہر غیر طہور, ان کے وہ پانی وہ مائع مستعمل کیا ہے, طاہر ہے غیر طہور ہے, یعنی غیر مطاہر پاک تو ہے لیکن پاک کرنے والا نہیں, مطاہر نہیں ہے. لأن ملاقات الطاہر الطاہرة, اس لیے کیونکہ مل جانا پاک چیز کا پاک چیز کے ساتھ, لا توجب التنجس, یہ ثابت نہیں کرتا نجس ہونے کو, یہ نجس ہونے کو ثابت, بھائی عضو بھی پاک تھا, وضو کرنے لگا تو پانی بھی کیا تھا پاک, اعضاء پر بھی کوئی حقیقی نجاست نہیں لگی ہوئی, تو پاک چیز سے ملی ہے تو یہ مائع مستعمل کیا ہے پاک ہے, تو یہ نجس ہونے کو ثابت نہیں کرتا. الا انه اقیمت به قربت, مگر یہ کہ اس کے لیے قربت قائم کی گئی ہے, قربت ادا کی گئی یعنی عبادت ادا کی گئی ہے, فتغیرت به صفته, تو اس کی وجہ سے اس کی صفت بدل گئی, اس پانی کی صفات. الا انه اقیمت به قربت, مگر یہ کہ اس کے ذریعے قربت قائم کی گئی ہے, عبادت ادا کی گئی ہے نیت کے ساتھ, اور اس کی وجہ سے پانی کا مرتبہ کم ہو گیا, پانی کا مرتبہ کم ہوا گر گیا, تو اب طاہر تو ہے لیکن مطہر نہیں, پہلے وضو سے پہلے طاہر بھی تھا مطہر بھی, اب درجہ گر گیا استعمال کے بعد, اب طاہر ہے لیکن مطہر نہیں ہے. کہتے ہیں یہ اسی طرح ہے کمال الصدقتی, جیسے کہ صدقے کا مال ہے, یہ کاف الگ ہے اور مال الصدقہ الگ, جیسے کہ مال صدقہ ہے, بھائی دیکھ رہے ہیں بھائی متن ہدایہ میں, کمال صدقتی کاف الگ ہے اور مال صدقہ الگ, جیسے کہ صدقے کا مال ہے, بھائی مال تو سارا پاک ہے لیکن جب آپ اس میں سے کچھ مال کو الگ کر لیتے ہیں صدقے یعنی زکات کی نیت سے اسے علیحدہ کر لیا, آپ جانتے ہیں یہ زکات جو ہے یہ مال کا میل کچیل ہے بھائی, اس کے ذریعے مال کیا ہو جاتا ہے پاک ہو جاتا ہے, تو یہ مال کا میل کچیل ہے, اسی لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد کو یہ زکات دینا علماء نے ناجائز فرمایا ہے اس کو, کہ یہ درست نہیں ہے کیونکہ یہ میل کچیل ہے, تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد کو یہ میل کچیل والا مال دینا یہ درست نہیں ہے, اگر آپ ان کی مدد کرنا چاہتے ہیں تو ویسے مال دے دیجیے, لیکن یہ زکات دینا درست نہیں ہے بھائی. تو جیسے دیکھیے وہ مال صدقہ, اس کے ذریعے کیا کیا گیا, قربت ادا کی گئی, عبادت ادا کی گئی, اس کی وجہ سے اس کی صفت گر گئی, صفت کم ہو گئی, اسی طرح یہاں بھی اس مائع مستعمل کے ذریعے کیا کیا گیا ہے, عبادت ادا کی گئی ہے, تو اس کا درجہ گر گیا کم ہو گیا بھائی, یہ معنی. الا انہ اقیمت بہ قربت فتغیرت بہ صفتہ, مگر یہ کہ اس کے ذریعے قربت قائم کی گئی ہے یعنی عبادت ادا کی گئی ہے تو بدل گئی اس کی وجہ سے اس پانی کی صفت, کمال صدقتی, جیسے کہ صدقے کا مال ہے. یہ قول کس کا آیا, امام محمد رحمہ اللہ کا, وہ کیا فرماتے ہیں, طاہر ہے مائع مستعمل مطہر نہیں ہے. وقال ابو حنیفة وابو یوسف رحمهم اللہ تعالی ہوا نجس, شیخین رحمهم اللہ فرماتے ہیں ہوا نجس, یہ پانی یہ مائع مستعمل یہ نجس ہے ناپاک ہے, لقوله علیہ السلام, حضور علیہ السلام کے اس قول کی وجہ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, لا یبولن احدکم فی الماء دائمی, ہرگز تم میں سے کوئی پیشاب نہ کرے کھڑے پانی میں, ولا یغتسلن فیہ من الجنابتی, اور نہ ہرگز اس میں غسل کرے جنابت سے بھائی. تو اس حدیث میں دیکھیے بھائی, جیسے کھڑے پانی کے اندر پیشاب کرنے سے منع کیا گیا, کیونکہ جب پیشاب کرے گا تو نجاست حقیقیہ کس کے ساتھ مل جائے گی, پانی کے ساتھ, اور اس سے وہ پانی کیا ہو جائے گا نجس ہو جائے گا. اسی طرح غسل جنابت کرنے سے بھی منع کیا گیا, اب غسل جنابت کوئی کرتا ہے اور مثلا اس کے بدن پر کوئی نجاست نہیں لگی ہوئی, نجاست کو اس نے دھو لیا صاف کر لیا, لیکن غسل کون سا کر رہا ہے, غسل جنابت, حالت تو ابھی بھی جنابت والی ہے یعنی نجاست حکمیہ ہے, اب وہ غسل کرتا ہے کس کے اندر, کھڑے پانی میں, حدیث میں اس سے منع کیا گیا کہ کھڑے پانی میں غسل جنابت نہ, اب بدن پر تو کوئی نجاست نہیں لیکن پھر بھی منع کیا جا رہا ہے حدیث کے اندر, معلوم ہوا
نجاست حکمیہ سے بھی پانی نجس ہو جاتا ہے، نجاست حکمیہ سے بھی پانی کیا ہو جاتا ہے؟ نجس ہو جاتا ہے. دلیل سمجھ میں آئی بھائی؟ وَلِأَنَّهُ، اور دوسری وجہ بھائی، یہ تو تھی حدیث نقلی دلیل، عقلی دلیل. کہتے ہیں وَلِأَنَّهُ مَا اُنْ اُزِيلَتْ بِهِ النَّجَاسَتُ، بھائی کس کا قول چل رہا ہے؟ شیخین رحمہم اللہ، وہ کیا فرماتے ہیں؟ یہ پانی ماء مستعمل کیا ہے؟ نجس ہے، ناپاک ہے. ایک تو یہ حدیث میں آ گیا، دوسرا اس لیے وَلِأَنَّهُ مَا اُنْ اُزِيلَتْ بِهِ النَّجَاسَتُ، اس لیے کیونکہ یہ ایسا پانی ہے، یہ ماء مستعمل، جس کے ذریعے نجاست کو زائل کیا گیا ہے، نجاست کو دور کیا گیا ہے. کون سی نجاست؟ النجاست الحکمیہ، تو نجاست حکمیہ کو. فیعتبر بماء ازیلت به النجاست الحقیقیہ، تو لہذا اس کو قیاس کیا جائے گا اس پانی کے ساتھ جس کے ذریعے نجاست حقیقیہ کو دور کیا گیا ہو. اور جس پانی سے نجاست حقیقیہ کو دور کیا جاتا ہے وہ تو یقیناً کیا ہوتا ہے؟ نجس ہوتا ہے. تو جس کے ذریعے نجاست حکمیہ کو دور کیا گیا وہ بھی کیا ہوگا؟ نجس ہوگا. اچھا پھر کون سا نجس ہے بھائی؟ ایک آپ پڑھ چکے، ایک نجاست غلیظہ ہے، ایک نجاست خفیفہ ہے، ایک جس وہ نجاست جس میں سختی ہے، جس کا حکم سخت ہے، اور ایک ہلکے درجے کی نجاست ہے، نجاست خفیفہ. نجاست غلیظہ میں آپ نے پڑھا ہے کہ یہ اگر ایک درہم کی مقدار معاف ہے اور اس سے زیادہ ہو تو معاف نہیں، اس کے ساتھ نماز وغیرہ نہیں ہوگی. اور نجاست خفیفہ میں آپ پڑھ چکے کہ کپڑے کے چوتھائی حصے تک معاف ہے، اس سے زیادہ معاف نہیں ہے. مثلا آستین پر لگی ہے تو آستین کے چوتھے حصے تک، چار حصے شمار کریں، ایک حصے کے بقدر، اس سے برابر یا اس سے کم کم ہے نجاست خفیفہ تو معاف ہے، نماز وغیرہ ٹھیک ہو جائے گی. اس سے زیادہ ہے تو یہ معاف نہیں. تو اب یہ تو شیخین کا قول آ گیا کہ یہ نجس ہے بھائی، یہ ماء مستعمل کیا ہے؟ نجس ہے. یہ اب کون سا نجس ہے؟ نجس ہے بنجاست غلیظہ یا نجس ہے بنجاست خفیفہ؟ تو دونوں روایتیں ہیں اس بارے میں، وہ ذکر کر رہے ہیں. ثم فی روایت الحسن عن ابی حنیفہ رحم اللہ، پھر حسن ابن زیاد رحم اللہ کی جو روایت ہے امام ابو حنیفہ رحم اللہ سے، نجاست غلیظہ، یہ نجس ہے بنجاست غلیظہ، یعنی سخت نجاست والا حکم ہے. اعتبارا بالمستعمل فی الحقیقیتی، قیاس کرتے ہوئے وہ پانی اس پانی پر جس کو استعمال کیا گیا ہے، فی الحقیقیتی، کس کے اندر نجاست ہے؟ نجاست حقیقیہ کو جس پانی سے دور کیا جائے وہ پانی کیا ہے؟ نجس ہے، نجاست غلیظہ کے ساتھ بھائی. تو جیسے وہ نجس ہے نجاست غلیظہ کے ساتھ، اسی طرح اس پانی سے نجاست حکمیہ کو دور کیا گیا ہے، لہذا یہ پانی بھی کیا ہوگا؟ نجس ہوگا بنجاست غلیظہ بھائی. یہ معنی ہے اعتبارا بالمستعمل فی الحقیقیت، قیاس کرتے ہوئے اس پانی پر جس کو استعمال کیا گیا ہو نجاست حقیقیہ میں. تو ایک قول کیا آیا حسن ابن زیاد رحمہ اللہ کا؟ کہ یہ پانی یہ نجاست غلیظہ ہے بھائی، نجاست غلیظہ. اور دوسرا قول وفی روایتی، فی روایتی ابی یوسف رحمہ اللہ عنہ، اور ایک روایت میں امام ابو یوسف رحمہ اللہ کی، عنہ جو کن سے ہے؟ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ سے. وہو قولہ، اور یہی قول ہے امام ابو یوسف رحمہ اللہ کا بھی. امام ابو یوسف رحمہ اللہ روایت کرتے ہیں امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ سے، اور یہی قول امام ابو یوسف رحمہ اللہ کا اپنا بھی ہے، یعنی یہ شیخین کا قول ہے کہ نجاست خفیفت، یہ کیا ہے؟ یہ پانی نجس ہے بنجاست، یہ نجاست خفیفہ ہے. لمکان الاختلاف، مکان یاد رکھیے یہ مصدر ہے بمانے وجود کے، لوجود الاختلاف، کس وجہ سے؟ اختلاف کے پائے جانے کی وجہ سے. بھائی تفصیل ذکر ہو گئی، علماء کا اختلاف، فقہا کا اختلاف آیا یعنی ماء مستعمل کے اندر اختلاف آیا. بعض اس کو طاہر قرار دیتے ہیں،
بعض اس کو کیا قرار دیتے ہیں؟ نجس قرار دیتے ہیں. تو لہذا اب حکم میں معلوم ہوا اتنی سختی نہ رہی. بھائی حدیث میں بھی آتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں؟ اختلاف علماء امتی رحمتن، میری امت کے علماء کا اختلاف بھی رحمت ہے. بھائی تو دیکھیے اب حکم میں وہ سختی نہ رہی، لہذا اس کو نجاست غلیظہ نہیں قرار دیں گے بلکہ کیا قرار دیں گے؟ نجاست خفیفہ، کیونکہ یہ اختلاف، اس کے اندر اختلاف آ گیا علماء فقہا کا. بھائی یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ بھائی تو ایک امام محمد رحمہ اللہ کا قول آیا تھا، اور وہی ایک روایت تھی امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ سے کہ یہ طاہر ہے لیکن مطہر نہیں. دوسرا قول آیا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا کہ یہ نجاست غلیظہ ہے، مائع مستعمل. اور تیسرا قول آیا جو امام ابو یوسف رحمہ اللہ کا بھی قول ہے کہ یہ نجاست خفیفہ ہے. بھائی نجاست خفیفہ ہے. یہاں آپ کو ایک نہایت قیمتی بات بتلاؤں بھائی، نہایت قیمتی بات بھائی. تو گویا بھائی مائع مستعمل کے بارے میں امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ سے تین روایتیں آ گئیں. ایک روایت کے مطابق وہ طاہر ہے، دوسری روایت کے مطابق وہ نجاست غلیظہ ہے، اور تیسری روایت کے مطابق وہ نجاست خفیفہ ہے. بھائی والد ماجد شیخ الحدیث و تفسیر حضرت مولانا محمد موسیٰ رحمہ اللہ درس ترمذی کے اندر اس سے متعلق ایک عجیب نقطہ بیان فرماتے تھے. بھائی عجیب نقطہ، ترمذی میں شروع میں ابتدا کے اندر حدیث آتی ہے اور اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ وضو سے گناہ بھی خارج ہوتے ہیں. بھائی وضو سے کیا ہوتے ہیں؟ انسان کے گناہ بھی خارج ہوتے ہیں. علماء فرماتے ہیں کہ نیکیاں جو ہیں وہ کفارہ ہیں گناہوں کے لیے. بھائی لیکن یاد رکھیے حقوق مالیہ اور حقوق العباد اس سے معاف نہیں ہوں گے. حقوق مالیہ وغیرہ کے اندر کیا ضروری ہے؟ ادا ضروری ہے. بھائی ہاں اس کے علاوہ جو گناہ ہے وہ وضو کے ساتھ وہ معاف ہوتے ہیں، کیونکہ نیکیاں گناہوں کے لیے کفارہ ہیں. اب وضو کے پانی سے کون سے گناہ معاف ہوتے ہیں؟ اس میں علماء کے بہت سے اقوال ہیں. بعض علماء فرماتے ہیں صرف صغیرہ گناہ معاف ہوتے ہیں اس سے، بعض فرماتے ہیں کہ صغیرہ بھی معاف ہو جاتے ہیں اور کبیرہ بھی معاف ہو جاتے ہیں. والد صاحب رحمہ اللہ پھر یہاں پر اس مقام پر ترمذی کے اندر بھائی جمہور کا مذہب بیان فرماتے تھے کہ جمہور کا مذہب یہ ہے کہ وضو سے صغائر بھی معاف ہو جاتے ہیں، کیونکہ قرآن میں اللہ فرماتے ہیں ان الحسنات یذہبن السیئات، نیکیاں جو ہیں وہ گناہوں کو لے جاتی ہیں، ان کو ختم کر دیتی ہیں. اور تو فرماتے تھے یہاں سیئات سے کیا مراد ہیں؟ صغائر. کیا مراد ہیں؟ جمہور کے مذہب کی بات ہو رہی ہے. جمہور کیا فرماتے ہیں؟ وضو کے پانی سے کون سے گناہ معاف ہوتے ہیں؟ وضو کرنے سے صغیرہ گناہ معاف ہوتے ہیں، البتہ کبیرہ جو ہے وہ معاف نہیں ہوتے، ان کے لیے توبہ کی ضرورت ہے، الگ سے توبہ کرنا پڑے گی. کبیرہ مثلا چوری ڈاکہ وغیرہ اور جو بڑے گناہ ہیں. بھائی یہ جمہور کا مذہب ہے. کیا مذہب ہوا جمہور کا؟ صغیرہ مطلقاً معاف ہو جاتے ہیں اور کبیرہ معاف نہیں ہوتے. بھائی آخر میں پھر والد صاحب رحمہ اللہ اور علماء کے بھی اقوال نقل فرماتے، علماء دیوبند کے اقوال بھی نقل فرماتے، ان کے مذاہب بھی آخر میں اپنی توجیہ بیان فرماتے تھے. انتہائی لطیف و عجیب توجیہ جس کی وجہ سے احادیث کے اندر تطبیق آ جاتی ہے، اور اسی طرح بہت سی احادیث اور بزرگوں کے واقعات اور کرامات کے اندر تطبیق آ جاتی ہے. عجیب توجیہ فرماتے تھے، اور فرماتے تھے کہ بڑی دعاؤں کے بعد اللہ تعالیٰ نے میرے ذہن میں یہ بات ڈالی اور بعض احادیث سے میں نے اس کو مستنبط کیا، اور اس کی وجہ سے احادیث میں تعارض دفع ہو جاتا ہے، کئی مشکل احادیث حل ہو جاتی ہیں. اور سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ اس توجیہ سے جمہور کے مذہب میں اور اہل کشف کے واقعات کے درمیان تطبیق آ جاتی ہے، تطبیق آ جاتی ہے. چنانچہ فرماتے کہ یاد رکھیے ہر گناہ خصوصاً کبیرہ گناہ اس کی دو حیثیتیں ہیں، ایک نفس گناہ اور ایک اس گناہ کا برا اثر. بھائی تو وہ فرماتے
کہ ہر گناہ خصوصاً گناہ کبیرہ میں دو حیثیتیں بھائی، ایک ہے نفس کبیرہ یعنی ذات کبیرہ، اور ایک ہے کبیرہ گناہ کا برا اثر بھائی، کبیرہ گناہ کا برا اثر جو ظاہر اور باطن اور اعضاء وغیرہ پر پڑتا ہے، مثلاً اس کا زنگ ہوتا ہے، بدبو ہوتی ہے، بدصورتی ہوتی ہے، اور اس کے برے اثرات اعضاء پر پڑتے ہیں بھائی. اور گناہ کے تو ظاہری برے اثرات ہوتی ہی ہیں، زنگ بھی ہوتا ہے، بدبو بھی ہوتی ہے، اس سے انکار کی گنجائش نہیں ہے. اور تجربے سے بھی یہ بات ظاہر ہے، ڈاکو کی تصویر بھی آپ دیکھیں تو چہرے سے ہی پتہ چل جاتا ہے کہ یہ ڈاکو ہے، وہ گناہ کی ظلمت اور سیاہی اس کے چہرے پر آ جاتی ہے، پتہ لگتا ہے کہ یہ برا آدمی ہے، اچھا آدمی نہیں ہے. یہ وہ گناہ کے اثرات پڑتے ہیں بھائی. اور احادیث سے بھی اس کی تائید ہوتی ہے کہ گناہ کے اثرات ہوتے ہیں. چنانچہ ایک حدیث میں آتا ہے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی سوکن حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں فرمایا کہ صفیہ تو اتنی سی ہیں یعنی چھوٹے قد والی ہیں، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے کہ اے عائشہ تم نے ایسا کلمہ کہا ہے کہ اگر اس کو سمندر کے پانی کے ساتھ ملا دیا جائے تو سارا سمندر آلودہ ہو جائے. معلوم ہوا گناہ کا بھی کیا ہوتا ہے، ظاہری اثر بھی ہوتا ہے بھائی، ظاہری اثر بھائی. نیز اسی طرح حدیث میں آتا ہے بھائی کہ حجر اسود کے بارے میں آتا ہے کہ حجر اسود جو ہے اللہ نے اس کو جنت سے نازل فرمایا ہے اور یہ دودھ کی طرح سفید تھا، پھر اس کو انسانوں کے گناہوں نے سیاہ کر دیا. بعض احادیث میں آتا ہے مشرکین کے گناہوں نے اس کو کیا کر دیا، سیاہ کر دیا، حتیٰ کہ یہ اتنا چمکدار تھا کہ میلوں تک اس کی روشنی جاتی تھی بھائی، میلوں تک اس کی روشنی. اب تو اتنا سیاہ ہے کہ آنکھوں سے بھی اس کی سیاہی نظر آتی ہے، اس لیے اس کو حجر اسود کہتے ہیں، سیاہ پتھر، اتنا سیاہ ہو چکا. تو یہ گناہوں کے اثرات اس پر پڑے بھائی. معلوم ہے گناہ کا کیا ہوتا ہے، اثر ہوتا ہے بھائی، بدبو وغیرہ اس کا اثر ہوتا ہے. اسی طرح بھائی حدیث میں آتا ہے کہ انسان جب کوئی گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پر ایک سیاہ نقطہ بن جاتا ہے بھائی، سیاہ داغ پڑ جاتا ہے. اگر وہ توبہ کر لے اور پھر گناہ نہ کرے اور اللہ سے استغفار کرے تو اس کا دل پھر صاف ہو جاتا ہے، لیکن اگر پھر گناہ کرتا ہے، اسی طرح کرتا چلا جاتا ہے، تو وہ آہستہ آہستہ دل پورے دل پر پھیل جاتا ہے بھائی، بڑھتے بڑھتے. معلوم ہوا کہ گناہ کا بھی ظاہری اور برا اثر وغیرہ ہوتا ہے. اس کے بعد پھر فرماتے کہ میری توجیہ یہ ہے کہ وضو کے پانی سے صغیرہ تو مطلقاً معاف ہوتے ہیں، صغیرہ تو مطلقاً معاف ہوتے ہیں، اور کبیرہ کے بارے میں جمہور نے کیا کہا تھا، کبیرہ معاف نہیں ہوتا. یہاں بھی اسی طرح کہ نفس کبیرہ تو معاف نہیں ہوتا، نفس کبیرہ تو معاف نہیں ہوتا، لیکن کبیرہ کے جو برے اثرات ہیں، جو بدبو وغیرہ ہے، جو اس کی سیاہی وغیرہ ہے، وہ مکمل طور پر یا کچھ نہ کچھ طور پر ضرور زائل ہو جاتی ہے بھائی. تو نفس کبیرہ تو معاف نہیں، اس کے لیے تو باقاعدہ توبہ کی ضرورت ہے، لیکن اس کے برے اثرات وغیرہ وہ ضرور مکمل طور پر یا کچھ حیثیت تک وہ اس سے خارج ہو جاتے ہیں وضو کے پانی کے ساتھ. اور فرماتے اگر یہ توجیہ نہ کی جائے تو ان واقعات اور احادیث میں تعارض باقی رہے گا. کئی بزرگوں کے کہتے ہیں واقعات سے پتہ چلتا ہے کہ مائع وضو سے گناہ کبیرہ بھی خارج و زائل ہو جاتے ہیں. بعض بزرگوں کے واقعات سے کیا پتہ چلتا کہ وضو کے پانی کے ساتھ گناہ کبیرہ بھی خارج ہو جاتے ہیں. تو اگر یہ میری توجیہ نہ مانی جائے پھر تعارض رہتا ہے ان بزرگوں کے کشف و کرامات میں اور جمہور کے مذہب میں. جمہور نے تو کیا کہا تھا، کبیرہ معاف نہیں ہوتے، اور بزرگ کیا فرماتے ہیں کہ ہم نے گناہوں کو نکلتے ہوئے دیکھا، کس کے ساتھ، وضو کے پانی کے ساتھ نکلتے ہوئے دیکھا بھائی. تو آپ کہتے ہیں میری توجیہ مانی جائے تو ان میں تطبیق آ گئی. بزرگوں نے جو دیکھا وہ گناہوں کے برے اثرات نکلے تھے، تو بزرگوں کی بات صحیح اپنی جگہ پر. اور جمہور جو کہتے ہیں توبہ کرنا پڑے گی، وہ نفس کبیرہ کے لیے توبہ کرنا پڑے گی بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو جمہور تو کہتے تھے
کبیرہ گناہ نہیں نکلتے وضو کے ساتھ، بس تو والد صاحب کی توجہ کیا تھی کہ اس کے برے اثرات اس سے نکل جاتے ہیں. چنانچہ فرماتے بھائی کہ امام عبد الوہاب شعرانی رحمہ اللہ نویں دسویں صدی کے بڑے ولی اللہ اور بڑے عالم گزرے ہیں، وہ اپنے زمانے کے عظیم ولی اللہ اور صاحب کشف انسان تھے. وہ اپنے شیخ علی خواص رحمہ اللہ کے بارے میں اپنی کتاب میزان الکبریٰ میں لکھتے ہیں کہ میرے شیخ کو اللہ نے یہ علم دیا تھا کہ وہ کسی آدمی کے غسالے کے اندر اس کے گناہوں کو دیکھ لیتے. کون فرما رہے ہیں؟ امام عبد الوہاب شعرانی جو شافعی المسلک ہیں، وہ فرما رہے ہیں کہ میرے شیخ جو تھے علی خواص، ان کو اللہ نے یہ کمال نصیب فرمایا تھا، یہ مقام نصیب فرمایا تھا کہ وہ غسل کے اور وضو کے پانی کے اندر اس آدمی کے گناہوں کو دیکھ لیتے تھے. وہ اسی وجہ سے وہ حوض وغیرہ سے وضو نہیں فرماتے تھے، کیونکہ اس میں وہ جو گناہ تھے وہ ان کو دکھائی دیتے تھے. بھائی جو آدمی وہاں وضو وغیرہ کرتے ان کے گناہ اس میں دکھائی دیتے تھے، اور حتیٰ کہ وہ لکھتے ہیں کہ میرے شیخ جو ہیں حرام کا غسالہ اس کو بھی پہچان لیتے تھے، مکروہ کا غسالہ کس آدمی نے صرف مکروہ کام کیا ہے اس کو بھی پہچان لیتے تھے، اور خلاف اولا جس نے کیا ہوتا اس کو بھی پہچان لیتے تھے. تو وہ فرماتے میرے شیخ ایک مرتبہ طہارت حاصل کرنے کے لیے ایک جگہ پر جو وضو وغیرہ یا غسل کی جگہ بنی ہوئی تھی وہاں پر گئے، اور پھر بغیر طہارت حاصل کیے ہی نکل آئے اور فرمانے لگے کہ وہاں پر کبیرہ گناہ کا غسالہ پڑا ہوا ہے. تو امام عبد الوہاب شعرانی رحم اللہ فرماتے ہیں کہ میرے شیخ کے داخل ہونے سے پہلے جو آدمی وہاں سے نکلا تھا اس کو میں نے دیکھا تھا کہ فلاں آدمی نکلا ہے، چنانچہ میں فوراً بھاگا اس آدمی کے پیچھے پہنچا اور اس کو میں نے اپنے شیخ کی یہ بات بتائی کہ تمہارے غسالے کے بارے میں میرے شیخ فرماتے ہیں کہ گناہ کبیرہ کا غسالہ پڑا ہے. تو اس آدمی نے کہا کہ تمہارے شیخ نے سچ کہا، میں زنا میں مبتلا ہوا تھا، زنا میں. پھر وہ شخص آیا میرے شیخ کے پاس اور ان کے ہاتھ پر اس نے توبہ کی. بھائی توبہ کی، معلوم ہوا ان کے شیخ علی خواص نے پانی کے اندر اس شخص کے گناہ کبیرہ کے برے اثر وغیرہ کو دیکھا تھا اور گناہ کا اثر اس میں خارج ہوا تھا، جبھی تو شیخ نے اس کو دیکھا. ہاں لیکن نفس سے گناہ خارج نہیں ہوا تھا، اور اس کی وجہ سے وہ آدمی آیا اور باقاعدہ اس نے کیا کی؟ توبہ کی اس سے. بھائی معلوم ہوا وضو کی وجہ سے گناہ کا اثر جو ہے وہ خارج ہو جاتا ہے، اور معلوم ہوا صرف اثر وغیرہ خارج ہوتا ہے، گناہ خارج نہیں ہوتا. بھائی اسی طرح وہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں شیخ کے ساتھ ایک حوض کے کنارے پر تھا، میں وضو کر رہا تھا، شیخ وضو نہیں کر رہے تھے. میں نے وضو نہ کرنے کی وجہ پوچھی تو فرمانے لگے کہ پانی میں خنزیر اور کتے پڑے ہوئے ہیں، میں کیسے وضو کروں. میں نے کہا کہ صاف ستھرا پانی تو ہے، کہاں ہے خنزیر اور کتے وغیرہ. تو شیخ نے مجھے کہتے اپنے پاس بلایا اور میری آنکھوں پر اپنا ہاتھ پھیرا، تو میں نے خود اپنی آنکھوں سے حوض میں خنزیر اور کتے وغیرہ دیکھے جو گناہوں کی شکل میں الگ الگ پڑے ہوئے تھے. بھائی حتیٰ کہ بدبو سے یہ بھی پتا چل رہا تھا کہ یہ غیبت کا غسالہ ہے یا فلاں گناہ کا غسالہ ہے یا فلاں گناہ کا غسالہ ہے. بھائی چنانچہ امام شعرانی اپنے شیخ سے روایت کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ مائے مستعمل کے بارے میں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کے تین قول ہیں، ایک یہ کہ طاہر غیر مطہر ہے، دوسرا یہ کہ یہ نجاست غلیظہ ہے، اور تیسرا یہ کہ یہ نجاست خفیفہ ہے. کہتے ہیں میرے شیخ فرماتے ہیں کہ یہ تین اقوال امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کے یہ فقہی نہیں ہیں، بلکہ یہ تین اقوال وضو کرنے والے کے گناہوں پر محمول ہیں. کس پر محمول ہیں؟ وضو اور طہارت حاصل کرنے والے کے گناہوں پر محمول ہیں. بھائی کیونکہ اس مائع مستعمل میں گناہ خارج ہو جاتا ہے، تو اگر وہ وضو کرنے والا اس نے صرف خلاف اولا کام کیا تھا تو اس صورت میں وہ جو مائع مستعمل ہے وہ طاہر ہے لیکن مطہر نہیں، تو ہے ابھی بھی طاہر ہی. اور اگر وہ شخص جو وضو کرنے وہ طہارت کرنے والا ہے اگر اس نے کبیرہ گناہ کیا ہے تو مائع مستعمل جو ہے وہ نجاست غلیظہ ہوا. بھائی
اور اگر وہ طہارت حاصل کرنے والا اس نے صرف صغائر صغیرہ گناہ کیے تھے اور مکروہات کچھ کیے تھے تو اس صورت میں جو وہ ماء مستعمل ہے وہ کیا ہوگا؟ نجاست خفیفہ ہوگا۔ چنانچہ امام شارانی فرماتے ہیں کہ یہ تینوں اقوال امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کے کشف پر مبنی ہیں، بھائی کشف پر مبنی ہیں۔ چنانچہ وہ لکھتے ہیں کہ امام صاحب کے مقلدین جو ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ شاید اس مسئلے میں یہ تین قول ہیں امام صاحب کے، جیسے اور مسائل میں اقوال ہوتے ہیں، لیکن ایسا نہیں ہے، یہ تین اقوال مبنی ہیں وضو کرنے والے کے احوال پر۔ اور فرماتے ہیں کہ یہ نقطہ میرے شیخ علی خواص نے مجھے بتلایا، اور فرماتے ہیں کہ پھر تو میں نے اپنے شیخ سے کہا، پھر تو امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ عظیم صاحب کشف لوگوں میں سے تھے، تو میرے شیخ فرمانے لگے ہاں وہ عظیم صاحب کشف لوگوں میں سے تھے، اور نیز وہ میرے شیخ مجھے بتلانے لگے کہ ہمیں یہ بات بھی پہنچی ہے کہ امام صاحب ایک مرتبہ ایک مقام پر وہ وضو خانے میں داخل ہوئے، ایک نوجوان کو دیکھا کہ وضو کر رہا ہے اور اس کے پانی پر نظر ڈالی جو اسے ٹپک رہا تھا، تو اسے فرمانے لگے اے میرے بیٹے والدین کی نافرمانی سے توبہ کر لے۔ تو اس لڑکا وہ نوجوان کہنے لگا میں نے توبہ کی، میں آج کے بعد والدین کی نافرمانی نہیں کروں گا۔ اسی طرح امام صاحب نے ایک اور شخص کے غسالے کو دیکھا تو اس سے فرمانے لگے اے بھائی تو شراب پینے سے اور گانے بجانے کو سننے سے توبہ کر لے۔ اس نے کہا کہ میں نے توبہ کر لی۔ اسی طرح ایک اور شخص کے غسالے کو دیکھا تو اس سے فرمانے لگے کہ اے میرے بھائی زنا سے توبہ کر لے۔ اس آدمی نے کہا میں نے توبہ کر لی۔ تو امام صاحب کو پانی میں دیکھ لیتے تھے ان چیزوں کو۔ پھر کہتے ہیں شیخ علی خواص فرماتے ہیں کہ امام صاحب نے اللہ سے دعا کی کہ اللہ مجھ سے یہ علم سلب فرما لیجئے، مجھ سے یہ علم ختم فرما دیجئے، کیونکہ اس کی وجہ سے میں مسلمانوں کے عیبوں پر مطلع ہوتا ہوں۔ چنانچہ اللہ نے پھر وہ علم ان سے سلب فرما لیا، بھائی سلب فرما لیا۔ معلوم ہوا امام صاحب کا مقام کتنا اونچا ہے، بھائی کتنا اونچا ہے، کتنے عظیم صاحب کشف تھے کہ گناہوں کے اثرات پانی کے اندر دیکھ لیا کرتے تھے۔ اور اس سے بھی بڑھ کر ان کے تقویٰ کا اندازہ لگائیے کہ اللہ اس علم کو میرے سے لیے میرے مجھ سے سلب فرما لیجئے، کیونکہ اس کی وجہ سے میں اپنے مسلمان بھائیوں کے عیبوں پر مطلع ہوتا ہوں، بھائی مطلع ہوتا ہوں۔ اور پھر حضرت شیخ آگے فرماتے کہ امام صاحب نے اس پانی میں گناہ کبیرہ کے اثرات کو دیکھا، ان کے اثرات کو دیکھتے تھے، نفس کبیرہ نہیں خارج ہوتا تھا، ورنہ توبہ کا کیا معنی کہ بھائی توبہ کر لو یا اے بیٹے توبہ کر لو، اس کو توبہ کا باقاعدہ فرماتے تھے۔ معلوم ہوا نفس کبیرہ وضو کے ساتھ خارج نہیں ہوتا، ہاں اس کے جو برے اثرات بدبو وغیرہ اور سیاہی ہے وہ مکمل طور پر یا کچھ نہ کچھ حد تک اس وضو اور طہارت کے پانی سے نکل جاتی ہے، بھائی نکل جاتی ہے۔ تو یہ تھی حضرت شیخ رحم اللہ کی عجیب اور لطیف توجیہ، بھائی جس کی وجہ سے احادیث میں بھی تطبیق آ جاتی ہے اور بزرگوں کے واقعات اور جمہور کے مذہب میں بھی کیا آ جاتی ہے، تطبیق آ جاتی ہے بھائی۔ تو یہ ہیں ہمارے فقہا، یہ ہیں ہمارے امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ، جن کا اتنا اونچا مقام تھا بھائی، اور جن کے بارے میں احادیث میں آتا ہے، حدیث میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر علم ثریا کے پاس بھی ہوا تو اہل فارس میں سے ایک شخص اس تک پہنچ جائے گا، اس کو پا لے گا۔ علماء لکھتے ہیں کہ اس سے مراد امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ ہیں، ان کی پیشن گوئی اتنا اونچا مقام امام صاحب کا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم باقاعدہ ان کے بارے میں پیشن گوئی فرما رہے ہیں۔ ان کے امام صاحب کے مقام کا اندازہ لگائیے بھائی، ان کے مقام کا اندازہ لگائیے۔ اور علماء سب فرماتے ہیں یہ کس کے بارے میں ہے، حتیٰ کہ شوافع وغیرہ وہ بھی لکھتے ہیں کہ اس سے کون مراد ہیں، شوافع علماء بھی لکھتے ہیں کہ اس سے مراد امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ ہیں، انہی کی طرف اس کے ذریعے اشارہ ہے بھائی۔ پھر بھی ان لوگوں پر حیرت ہوتی ہے جو امام صاحب پر تنقید کرتے ہیں، فقہا کو برا کہتے ہیں، وہ لوگ جنہوں نے اپنی ساری زندگیاں قرآن و حدیث کی خدمت کرتے ہوئے گزار دی، لوگوں کے لیے ہمارے لیے
مسائل کو اتنا آسان بنا دیا، اور ان کی عند اللہ مقبولیت کے لیے کیا یہ بات کم ہے کہ اب تک کروڑوں اربوں انسان ان کے مذہب پر گزرے ہیں اور زندگی گزار رہے ہیں، اور سارے زندگی میں ایک ایک مسئلے میں ان کا اتباع کر رہے ہیں جیسا انہوں نے قرآن و حدیث سے سمجھا اور بتلایا، تو ایک ایک عمل کا ثواب جو ہے ان کو ان کے امام صاحب کے نام عمل میں جمع ہوتا چلا جا رہا ہے، کتنا اونچا مقام ہے۔ دعا کرو ان لوگوں کو اللہ صحیح سمجھ دے دے، بھئی کیوں فقہا پر تنقید کرتے ہو؟ کیا اس دور کے فتنے کم ہیں؟ تمہیں تمہاری توجہ ان کی طرف ہونی چاہیے، اتنے اسلام کے خلاف فتنے اٹھ رہے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کھلے عام گستاخیاں کی جا رہی ہیں، قرآن کو جلایا جا رہا ہے، عیسائی لگے ہوئے ہیں اپنے مذہب کو پھیلانے کی کوششیں کر رہے ہیں، اسی طرح یہ قادیانی مرزائی جو ہیں یہ اپنے خبیث مذہب کو پھیلا رہے ہیں، بھائی تو ان کا مقابلہ کیا جائے یہ جو فتنے ہیں، بجائے اس کے کہ امام صاحب کے خلاف زور لگایا جائے اور اپنی توانائیاں صرف کی جائیں، دنیاوی اعتبار سے بھی اپنا نقصان کر رہے ہیں اور اخروی اعتبار سے، تو اللہ تعالیٰ ان سب کو سمجھ نصیب فرمائے بھائی، اور اللہ تعالیٰ تمام فقہا کے تمام فقہا احترام، تمام ائمہ فقہا، تمام ائمہ محدثین سب کے اللہ کروڑہا درجات بلند فرمائے بھائی۔ چلیے بس، ہذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔